अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर करेंगे जो क्रिकेट वर्ल्ड कप चैंपियन ट्रॉफी तक जीत चुका है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस मुल्क का दुनिया में वजूद ही नहीं। कोटली वाश, विवियन रिचर्ड्स, ब्रायन लारा और क्रिस गेल जैसे क्रिकेटर्स का ताल्लुक इसी मुल्क से है। वेस्ट इंडीज़ का नाम सुनते ही किसी ताकतवर और बड़े मुल्क का नाम जहन में आता है, मगर आप सुनकर हैरान होंगे कि वेस्ट इंडीज़ कोई मुल्क नहीं बल्कि कैरेबियन सी के आसपास बिखरे हुए 7000 जजीरों पर मुश्तमिल इलाके और एक मजबूत क्रिकेट टीम का नाम है। इन जजीरों के कुल रकबे का सिर्फ 2% आबाद है और इस खित्ते को वेस्ट इंडीज़ का नाम भी एक गलत फहमी की बुनियाद पर दिया गया। अगर वेस्ट इंडीज़ एक मुल्क होता तो ये आबादी और रकबे के लिहाज से दुनिया के किन ममालिक से आगे होता? माशियत के लिहाज से क्या ये दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक में शुमार होता? खेलों में ये दुनिया का कितना ताकतवर मुल्क होता? और वेस्ट इंडीज़ क्रिकेट टीम कैसे वजूद में आई? इन जज़ायर पर अफ्रीकी नस्ल के लोग कैसे आकर आबाद हुए? ये सब मालूमात आज की इस वीडियो में शामिल हैं। दोस्तों, वेस्ट इंडीज़ की कुल आबादी मिलाकर 4 करोड़ अफराद पर मुश्तमिल है। अगर ये एक मुल्क होता तो ये दुनिया का 34वां बड़ा मुल्क होता। वेस्ट इंडीज़ 31 ममालिक पर मुश्तमिल है, जिनमें से 13 आज़ाद और 18 ममालिक किसी और मुल्क के ताबे हैं, जो जनूबी अमरीका के शुमाली साहिल पर फैली हुई जजीरा नुमा रियासतें हैं। इन रियासतों में जमैका, बारबाडोस, क्यूबा, हैटी, अंगोला, माउंट सीरत, ग्रीनाडा, टोबागो एंड ट्रिनिडाड और बहामास शामिल हैं। 1492 में कोलंबस दुनिया के मशरकी हिस्से इंडीज़ यानी भारत वगैरह की तलाश में दुनिया के मगरबी हिस्से में जा पहुंचा और इसे ही इंडिया समझ लिया। ताहम जब उसे इल्म हुआ तो इसे वेस्ट इंडीज़ का नाम दे दिया। इसे कैरेबियन भी कहते हैं क्योंकि यहाँ पर कैरेब नाम का एक कबीला आबाद था। इसी निस्बत से समंदर को भी कैरेबियन सी कहते हैं। जब बर-ए-आज़म अमरीका में बरतानिया ने कदम जमाए तो इन दिनों क्रिकेट का शहर दुनिया पर छाया हुआ था, लिहाजा इस खित्ते में भी क्रिकेट का खेल मकबूल होने लगा। ताहम किसी एक रियासत या जजीरे के लिए अपनी क्रिकेट टीम बनाना मुश्किल थी, इसलिए पहली बार बारबाडोस, गियाना और ट्रिनिडाड की रियासतों ने सन 1900 में क्रिकेट टीम तैयार करके इंग्लैंड भेजी। 1926 में इंग्लैंड ने बारबाडोस में वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ टेस्ट मैच भी खेला। 1950 में इस खित्ते की एक नई टीम तश्कील दी गई। 70 की दिहाई में इस मुश्तरका टीम को बैनुल अक़वामी सतह पर तस्लीम किया गया और इस टीम ने 1975 में दुनिया का पहला क्रिकेट वर्ल्ड कप जीत लिया। 1990 तक वेस्ट इंडीज़ की टीम नाकाबिले शिकस्त थी और इसे काली आंधी कहा जाता था। वेस्ट इंडीज़ चूँकि एक कौम नहीं बल्कि कई मुल्कों और कौमों का मजमूआ है और इसकी सबसे बड़ी पहचान क्रिकेट है, लिहाजा इसके झंडे पर गेंद, बल्ला और विकेट की इलामत ज़ाहिर की गई है। बैनुल-अक़वामी मैचेस के आगाज़ पर क्रिकेट टीमों के ममालिक के तराने पड़े जाते हैं, मगर वेस्ट इंडीज़ के लिए क्रिकेट एंथम राउंड दी वेस्ट इंडीज़ गाया जाता है। ये तकरीबन 4020 किलोमीटर तक फ्लोरिडा से वेनेजुएला के साहिल तक फैला है और बहरे कैरेबियन और खलीज मैक्सिको को बहरे ओकियानूस से जुदा करता है। ये 3 ग्रुप्स एंटीलीज़, ग्रेटर एंटीलीज़ और लेसर एंटीलीज़ पर मुश्तमिल है। बरतानिया, हॉलैंड और फ्रांस के ज़ेर असर यहाँ कई जजीरे हैं। पोर्टो रिको एक खुद मुख्तार नो आबादियाती है जो कि अमेरिका से मुंसलिक है, जबकि अमेरिकी वर्जन आइलैंड्स भी अमेरिका का इलाका है। मार्गरीटा जजीरा वेनेजुएला का हिस्सा है। बहुत से जज़ायर पहाड़ी हैं और कुछ में जुज़वी तौर पर फाल आतिशफ़शां भी पाए जाते हैं। यहाँ अक्सर समंदरी तूफ़ान आते हैं, लेकिन गर्म आबो हवा और साफ शफाफ ट्रॉपिकल सी ने वेस्ट इंडीज़ को एक मकबूल सियाती मकाम बना दिया है, जिनमें अक्सरियत अफ्रीकी नस्ल के सियाह फाम अफराद पर मुश्तमिल है। वेस्ट इंडीज़ के हर जजीरे की तारीख मुनफरिद है। वेस्ट इंडीज़ फेडरेशन 3 जनवरी 1958 से 31 मई 1962 तक कायम रही। ये बरतानवी ज़ेर कब्ज़ा मुख्तलिफ कैरेबियन जजीरों के दरमियान एक मुख्तसर मुद्दती सियासी इत्तेहाद था। इस फेडरेशन का बुनियादी मकसद एक सियासी निज़ाम कायम करना था जो बरतानिया से आज़ाद होकर एक मुत्तहदा रियासत के तौर पर खुद मुख्तार बन सके, लेकिन अंदरूनी सियासी इख्तलाफात के बायस ये मंसूबा मुकम्मल होने से पहले ही नाकाम हो गया। बाद में बारबाडोस, एंटीगुआ और डोमिनिका, सेंट किट्स और ग्रीनाडा, जमैका, सेंट लूसिया और ट्रिनिडाड एंड टोबागो खुद मुख्तार रियासतें बन गईं, जबकि अंगोला, केमन आइलैंड्स, माउंट सीरत और तुर्क्स एंड कोकोस आइलैंड्स बरतानवी समंदर पार इलाके बने रहे। वेस्ट इंडीज़ की इस्तेलाह क्रिस्टोफर कोलंबस ने पहली बार इन जजीरों के बारे में इस्तेमाल की। 1492 में इसने बहामास के जजीरे सान सिल्वाडोर पर कदम रखा। उसे ये गुमान था कि वो मशरकी इंडीज़, मौजूदा इंडोनेशिया और मलेशिया पहुंच गया है।
جب اسے اس غلطی کا انکشاف ہوا تو ان جزیروں کو ویسٹ انڈیز کہا جانے لگا۔ کیریبین سی میں موجود تمام ممالک کو ویسٹ انڈیز کا حصہ نہیں سمجھا جاتا۔ روایتی طور پر لوکیان جزیرہ اور کیریبین جزیرہ نما کو ہی ویسٹ انڈیز کہا جاتا ہے۔ بیشتر کیریبین جزائر کے باشندے ان غلام افریقیوں کی نسل سے تعلق رکھتے ہیں جنہیں یورپی نو آبادیاتی طاقتوں نے شوگر پلانٹیشنز پر کام کرنے کے لیے یہاں لایا تھا۔ غلامی کے خاتمے کے بعد یہ افراد وہیں آباد ہو گئے۔ مشہور فلم پائریٹس آف دی کیریبین کی چاروں فلموں کے کچھ حصے کیریبین میں فلمائے گئے تھے۔ پہلی جیمز بانڈ فلم ڈاکٹر نو جمیکا میں فلمائی گئی تھی۔ کیریبین کا جزیرہ سابا دنیا کی سب سے چھوٹی رن وے رکھتا ہے جو محض 1300 فٹ لمبی ہے۔ جمیکا میں فی مربع میل سب سے زیادہ چرچ موجود ہیں جن کی کل تعداد 1600 کے لگ بھگ ہے، اور یہ ریکارڈ گینس بک آف ورلڈ ریکارڈز میں موجود ہے۔ بارباڈوس وہ واحد غیر ملکی ریاست ہے جہاں امریکہ کے سابق صدر جارج واشنگٹن نے سفر کیا تھا۔ وہ اپنے بھائی لارنس کے ساتھ وہاں گئے تھے جو ایک بیماری کا شکار تھے۔ برٹش ورجن آئی لینڈز کے شمالی حصے میں واقع جوست وان ڈائک جزیرہ موجود ہے۔ اس جزیرے کا نام ایک ڈچ پائریٹ جوست وان ڈائک کے نام پر رکھا گیا تھا جو ابتدائی یورپی آباد کاروں میں سے ایک تھا۔ یہاں صرف 300 افراد آباد ہیں۔ کیریبین سی کے شمال مشرق میں واقع سینٹ مارٹن دنیا کا سب سے چھوٹا آباد جزیرہ ہے جو 2 ممالک میں تقسیم ہے، جس کا کل رقبہ 34 اسکوائر کلومیٹر پر مشتمل ہے۔ یہ جزیرہ کرسٹوفر کولمبس نے 1493 میں اپنی دوسری مغربی مہم کے دوران دریافت کیا اور اسے اصلادے سان مارٹن کا نام دیا۔ یہ جزیرہ تاریخ میں کئی جنگوں کا مرکز رہا کیونکہ ہسپانوی، فرانسیسی اور ڈچ طاقتیں اس پر قابض ہونے کے لیے مسلسل لڑتی رہیں۔ بالآخر یہ جزیرہ 16 بار قبضے کے بعد فرانسیسی اور ڈچ علاقوں میں تقسیم ہوا۔ ورجن گوڈا کے شمال میں 15 میل کے فاصلے پر انگودا واقع ہے۔ یہ جزیرہ کورل اور چونے کے پتھروں پر مشتمل ہے، جبکہ دیگر کیریبین جزائر زیادہ تر آتش فشانی چٹانوں سے بنے ہیں۔ یہاں مشہور ہارس شور ریف موجود ہے جو 18 میل لمبا ہے اور اسے کیریبین کا سب سے بڑا جبکہ دنیا کا چوتھا سب سے بڑا بیریئر ریف مانا جاتا ہے۔ مار ٹینک کے جنوب میں واقع سینٹ لوشیا ایک منفرد جزیرہ ہے جسے دنیا کا واحد ملک کہا جاتا ہے جو کسی عورت کے نام پر رکھا گیا۔ یہاں دنیا کا واحد ڈرائیو ان آتش فشاں موجود ہے۔ لاس فیریئر کے علاقے میں موجود یہ آتش فشاں جسے 40,000 سال پہلے ایک گڑھے میں پیدا ہونے والی کمزوری کے باعث بنا۔ یہاں کے کیچڑ والے گرم چشمے معدنیات سے بھرپور سمجھے جاتے ہیں۔ ٹورٹولا کے جنوب میں 4 میل کے فاصلے پر واقع سالٹ آئی لینڈ صدیوں سے مسافروں دیگر جزائر کے باشندوں کو نمک فراہم کرتا رہا ہے۔ یہاں نمک کی قدر و قیمت اتنی زیادہ تھی کہ برطانوی ورجن آئی لینڈ کے گورنر کو ملکہ کی سالگرہ پر 1 پاؤنڈ نمک تحفے میں بھیجنا پڑتا تھا۔ اگر آپ سینٹ جونز کے خوبصورت رنگین دیہات اور مصروف بازاروں سے باہر نکل سکے تو انٹیگوا کے 365 سفید ریتلے ساحل آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ ویسٹ انڈیز آئی لینڈز کا سرکاری پھل بلیک پائن ایپل ہے جو صرف انٹیگوا میں اگایا جاتا ہے۔ یہ اتنا نازک اور میٹھا ہوتا ہے کہ اسے جزیرے سے باہر برآمد کرنا مشکل ہوتا ہے۔ ویسٹ انڈیز ایک اصطلاح ہے جو 16ویں سے 20ویں صدی کے دوران کیریبین سی اور بحرۂ اوقیانوس میں برطانوی، ہسپانوی، ڈچ، فرانسیسی اور ڈینش نو آبادیاتی علاقوں کے لیے استعمال کی جاتی تھی۔ اس میں لوکائن جزائر، بہاماس اور ترک اینڈ کیکوس جزائر اور کیریبین جزیرہ نما شامل ہیں۔ آج کل ویسٹ انڈیز کو عمومی طور پر کیریبین کہا جاتا ہے اور ہر جزیرہ اپنی انفرادی شناخت کے ساتھ جانا جاتا ہے۔ برطانیہ نے 1623 عیسوی میں سینٹ کٹس میں اپنی نو آبادی کے قیام کے ساتھ ویسٹ انڈیز میں آباد ہونا شروع کیا۔ بعد میں انہوں نے بارباڈوس، جمیکا، انٹیگوا، ماؤنٹ سیرت اور دیگر جزائر کو جنگوں اور ہسپانوی اینڈ فرانسیسی معاہدوں کے ذریعے حاصل کیا۔ برطانیہ نے پہلی دفعہ 1623 میں سینٹ کٹس پر قبضے کے بعد ویسٹ انڈیز میں اپنی نو آبادیاتی قائم کرنا شروع کیں۔ 16ویں سے 20ویں صدی کے دوران برطانیہ نے کئی جزائر پر قبضہ کیا اور یہاں مغربی افریقی غلاموں کو کام کرنے کے لیے لایا گیا۔ برطانیہ نے ٹرائی اینگل تجارتی نظام کے ذریعے بے پناہ دولت حاصل کی جس نے صنعتی انقلاب میں بھی اپنا کردار ادا کیا۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد اقوام متحدہ کے نو آبادیاتی خاتمے کے عمل کے ذریعے زیادہ تر جزائر کو آزادی مل گئی۔ آج کچھ جزائر برطانیہ کے زیر انتظام ہیں جبکہ کچھ آزاد ممالک دولت مشترکہ کا حصہ ہیں۔ ویسٹ انڈیز کے 2 جزیرہ نما بحرۂ اوقیانوس اور کیریبین سی میں شمالی اور جنوبی امریکہ کے درمیان واقع ہیں۔ کیریبین جزیرہ نما کیوبا سے لے کر ٹرینیڈاڈ اینڈ ٹوباگو اور وینزویلا کے قریب واقع جزیرہ اروبا تک پھیلا ہے۔
بحیرہ اوقیانوس میں موجود لوکائن جزائر بہاماس ترک اینڈ کے کوسٹ جزائر پر مشتمل ہیں۔ دوستو آج کی ہماری یہ ویڈیو ویسٹ انڈیز کے بارے میں تھی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک، ٹویٹر اور واٹس ایپ پر شیئر کرنے کے علاوہ چینل پر نئے آنے والے سبھی دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ یوٹیوب پر ہمارے چینل فلائنگ ٹی وی کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ دیے گئے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ اللہ حافظ۔